अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट के सेंटिमेंट्स के हवाले से बात करें तो आज के दिन जो है वो हम देख रहे हैं एक रेंज बाउंड सिचुएशन, एक फ्लैट नोट देखी गई है। और अगर वीक के स्टार्ट की बात करें तो यहाँ पे एक एंथुजियाज्म हमेशा से देखा जाता है, लेकिन आज यहाँ पे थोड़ा सा एक फ्लैट नोट इसलिए भी देखा जा रहा है क्योंकि डॉलर एप्रिसिएशन डेली बेसिस पे, यानी कि रुपी डिप्रिशिएट होता हुआ दिखाई दे रहा है। IMF की ट्रांच अगस्त के अंदर जो है वो ये कहा गया है कि स्टाफ लेवल एग्रीमेंट जो 13 जुलाई को साइन किया गया था, और उसके बाद अब जो है वो इसकी फाइनली 7 और 8 जो उसका स्टाफ लेवल एग्रीमेंट है वो फाइनली वर्कआउट होते हुए दिखाई देगा और ट्रांच रिलीज होगी $1.7 बिलियन की। इट मीन्स कि यहाँ पे थोड़ा सा अगर IMF की चीज़ों में और अगेन ये इन हैंड हो तो काफ़ी हद तक मार्केट के अंदर एक अच्छी परफॉर्मेंस, एक पॉजिटिविटी हम विटनेस कर सकते हैं। मार्केट के हवाले से भी बात करेंगे, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू भी डिस्कस करेंगे। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। डेली हाइलाइट्स, आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं, क्या रही परफॉर्मेंसेस। ओपन हुई मार्केट 40,150.36 के लेवल पर, हायर साइड की मार्केट गई 40,380.64, लोअर वाज 40,070.67 एंड फाइनली क्लोजर 40,075.96 यानी कि 74.4 का डिक्लाइन आज की मार्केट में देखा गया। टर्नओवर में करंटली 110.42 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए, 59.48 मिलियन शेयर्स का डिक्लाइन देखा गया। फ्राइडे के मुकाबले में वैल्यू इज अगेन ड्राई दिखाई दे रही है काफ़ी, 3.71 बिलियन रुपीज़। एंड वॉल्यूम लीडर्स ओनली वन इज क्रिपिंग इन ग्रीन टेरिटरी। TPLP इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.17 के इजाफे के साथ, 17.82 पे क्लोजर, 12.72 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। TRG सेकंड स्कॉट पे 0.12 का डिक्लाइन देखा गया, 91.59 पे क्लोजर रहा, 9.21 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। एंड लास्टली WTL 0.01 का माइनर डिक्लाइन देखा गया, 1.17 पे क्लोजर रहा, 8.63 का कारोबार रहा। अगेन हम कह सकते हैं कि पेनी स्टॉक्स में पार्टिसिपेशन देखी जा रही है मार्केट में, एक ड्राई वैल्यूएशन या फिर एक ट्रेडिंग पार्टिसिपेशन डेली बेसिस पे वॉल्यूम्स की सूरत में काफ़ी डिक्लाइन नज़र आ रहा है। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की परफॉर्मेंस के हवाले से, यानी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के ओवरऑल व्यू क्या दिखाई दे रहा है, परफॉर्मेंस कैसे देख रही है, फोरकास्ट क्या है और आने वाले दिन में टेक्निकल टर्म्स में क्या दिखाई देता है। तो आज हम डिस्कस करेंगे, साथ साथ इंटरनेशनल इन्फ्लेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम डिस्कस करेंगे कि इंटरनेशनल इन्फ्लेशन एक्चुअली कितना ज़्यादा इम्पैक्ट देते हुए दिखाई दे रही है। तो वो आज हम डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान की मार्केट्स पर कितना इम्पैक्ट होगा। ऑब्वियसली अगर हम इंटरनेशनली ऑयल के हवाले से बात करें तो इसकी प्राइसेस काफ़ी हायर साइड पे दिखाई दे रहे हैं, और यही वजह है कि हमारी मार्केट में अगर हम कहें पेट्रोलियम प्राइसेस की वैल्यूएशन के हवाले से या फ्लक्चुएशन, तो ये भी काफ़ी हद तक एक क्वेश्चन मार्क दिखाई देता है। ये आज हम डिस्कस करेंगे। एंड अगेन रुपी डॉलर पैरिटी विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट डेली बेसिस पे फ्लक्चुएशन अगेन रुपी डॉलर पैरिटी के हवाले से भी है, जिसकी वजह से पूरा एक इकोनॉमिक साइकिल या एक जो एक चेन है वो काफ़ी हद तक हर्ट होते हुए दिखाई देती है। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, उनको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद चामड़िया साहब, आप फॉर्मर डायरेक्टर हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के, और आप जो हैं वो एक एक्सपर्ट भी हैं, बिजनेसमैन भी हैं। अस्सलाम वालेकुम शहजाद साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू। शहजाद साहब, ये बताइए कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से बात हो रही है और मार्केट हमेशा सेंटिमेंट्स के ऊपर चलती है। अब सेंटिमेंट्स समटाइम्स हम कह सकते हैं कि हायर साइड पे भी दिखाई देते हैं, जैसे कि FATF की न्यूज़ आई रिसेंटली, मूडीज़ और फिच की रिपोर्ट आई, तो उसके बाद मार्केट के अंदर एक अच्छी, हमने लास्ट वीक अच्छी परफॉर्मेंस देखी, लेकिन इस वीक अगेंस्ट एक जो है वो एक लैक ऑफ एंथुजियाज्म दिखाई दे रहा है। योर टेक। देखिए, आपने बात की कि मार्केट सेंटिमेंट्स पे चलती है। सेंटिमेंट इज़ ऑलवेज ड्रिवन बाय परसेप्शन जी। रियलिटी बेस्ड नहीं होता, परसेप्शन बेस्ड होती है हमारी। तो जो परसेप्शन बनता है उससे फिर सेंटिमेंट आपका बन जाता है। अब लास्ट वीक आपने कहा कि जो खबरें आई उससे अच्छा एक सेंटिमेंट बनाता है परसेप्शन। अब इस वक्त जो मार्केट में आपको थोड़ी सी लैकलस्टर मार्केट नज़र आ रही है, तो उसकी वजह ये हो सकती है कि आगे आइंदा आने वाले दिनों में कुछ ऐसी चीज़ मार्केट देख रही है जिससे परसेप्शन चेंज हो रहा है और वो नेगेटिवली व्यू कर रही होगी पोस्ट मूडीज़ एंड पोस्ट S&P रिपोर्ट्स। तो वो क्या हो सकती है? तो वो एक ख़बर तो ये है कि आपके जो इन्फ्लेशन के फिगर्स हैं वो अनएक्सपेक्टेड रहे इस महीने, 21%, अराउंड 21%। नाउ दैट ट्रांसलेट्स इनटू द फियर कि ये इंटरेस्ट रेट्स जो है फिर कहीं 1.5 से 2% बढ़ तो नहीं जाएंगे बिकॉज ऑफ दी
انفلیشن فگرس. آلدو ایک لمبی بحث ہے کہ انٹرسٹ ریٹس کو ہر دفعہ اس والے انفلیشن کو رسپونڈ اس طرح سے کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے, وہ ایک اکنامک ڈبیٹ ہے. بٹ نیور دا لیس مارکیٹ اس طرح سے دیکھتی ہے کہ اگر یہ بڑھ گیا تو پھر اس سے کون کمپیٹ کرے گا. ایز اٹ از ہم 15% انٹرسٹ ریٹ سے فائٹ کر رہی ہے مارکیٹ, اور لو ملٹیپلس پہ شیئرز اویلیبل ہیں, اینڈ اٹ از ٹرائنگ ٹو فائنڈ اٹس فیٹ اراؤنڈ دس 41,000 لیول کہ یہاں پہ مارکیٹ کھڑی رہ جائے. تو میرے خیال ہے مارکیٹ کے لیے بہت مشکل ہے کرنٹ فگرز کو سامنے رکھتے ہوئے کمپیٹ کرنا with the other fixed income products. تو یہ اتنا پرفارم کر رہی ہے مارکیٹ, میں سمجھتا ہوں یہ بھی بہت اچھی بات ہے. یہ بھی بہت اچھی بات ہے, ادروائز اور بھی سرپرائزز ہمیں مل سکتے تھے, کیونکہ ڈیلی بیسس پہ جو ہکپس دلانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ایک تو ہوتے ہیں حالات اور ایک ہوتے ہیں سینٹیمنٹس کریٹ بھی کیے جاتے ہیں, سم ٹائمس کچھ رومرز بھی پھیلائے جاتے ہیں, یہ تو ہونے والا ہے, نہ بھی ہونے والا ہو تو پھر بھی اس کا فیئر اتنا زیادہ پھیلا دیا جاتا ہے کہ وہ ایک امپیکٹ نیگیٹو دینے لگتا ہے. ایٹس آل بیکاز آف دس کہ اب تھوڑا سا ایک حالات بھی اسی طرف جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. روپی کے حوالے سے بات کریں, ڈیلی بیسس پہ فلکچویشن, اور اگر امپورٹرز سے بات کریں تو وہ اپنا ایک الگ ان کا ویو ہوتا ہے, پوائنٹ آف ویو. ایکسپورٹرز کی بات کریں تو بولتے ہیں نہیں جی روپی تو جو ہے وہ یہاں ڈیپریسیٹ ہوا ہے اور آنے والے دنوں میں جو ہے وہ اس کے دکھائی دیتے ہیں, مگر ٹیکسز اتنے ہو گئے جو زیادہ ہمیں فائدہ نہیں ہوا. اس کے بارے میں پلیز بتائیے. دیکھیے روپی ڈالر پیرٹی ایک ایشو رہا ہے. میں نے آپ کے پروگرام میں نومبر میں لاسٹ ایئر بتایا تھا کہ مجھے جون میں 2010 نظر آتا ہے. اس وقت تو نہ گورنمنٹ چینج ہوئی تھی نہ کچھ ہوا تھا, لیکن اس وقت ہم فگرز دیکھ رہے تھے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے, اور ایک ہمارا ایک ایسٹیمیٹ تھا کہ انفلوز اور آؤٹ فلوز کیا ہوں گے, اس کی بیسس پہ یہ 210 ٹچ کر سکتا ہے. 210 تو خیر اس نے ٹچ کیا, اس کے بیونڈ چلا گیا. تو آئی تھنک 240-45 یہ اب انریزنیبلی ہائی ہے, نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ آپ کا جو ریئل افیکٹو ایکسچینج ریٹ ہے وہ اسٹیبل رہا ہے اس پیریڈ میں, اور ریئل افیکٹو ایکسچینج ریٹ ہے وہ میجر کیا جاتا ہے آپ کی پیئر کنٹریز کے ساتھ, کہ ان دوسری باسکٹ میں دیکھا جاتا ہے کہ دوسروں کی کرنسی کے مقابلے میں آپ کتنا ڈپریشیٹ ہوئے اور کرنسیز کے مقابلے میں آپ کہاں کھڑے ہیں ادر دین ڈالر, اور آپ کی جو اکانومی میں جو ہے وہ کتنی اسٹرینتھ ہے, ریزیلینس ہے, انٹرنسک ویلیو کیا ہے ڈالر کی, وہ اگین اٹس اے ڈفرنٹ ڈبیٹ. نیوردلیس یہ جو اس وقت جو کرائسس ہے وہ تو صرف اس لیے ہے کہ آپ کے پاس پیمنٹ کے لیے ایشوز ہیں. یو آر ڈاؤن ٹو $8.5 billion ریزروز ود دی اسٹیٹ بینک. لیکن ایک ریسرچ بھی ہمارے پاس موجود ہے جس میں پاکستانی روپی کے حوالے سے ایک فنڈامنٹلی ایک اسٹرانگنس کا ذکر کیا گیا ہے, اور یہ کہا گیا ہے کہ کچھ ہی عرصے بعد جو ہے وہ جس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ سینٹرل بینک اور فائنانس منسٹری کا ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ تھا, اور اس اسٹیٹمنٹ میں یہ ذکر کیا گیا ہے کہ یہ ڈیفیسٹ جو ہے وہ نیرو ہوگا. آج نہیں تو کل تھوڑا سا ہمیں پیشنس رکھنا ہے, IMF کی ٹرانچ آ جائے اور تھوڑا سا یہ جو ایک ہماری لیول پلینگ فیلڈ ہو جائے تو کافی حد تک چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. یہ بات تو صحیح ہے, میں اسے ایگری کرتا ہوں. وہ جو اسٹیٹ بینک نے جو کلیریفیکیشن دی ہے میں اس سے بھی ایگری کرتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس یہ انفلوز آ گئے, IMF کا ایشو اگر ریزالو ہو گیا اور مڈ اگست تک $1.2 billion آ گئے, تو دوسری ملٹی لیٹرل ایجنسیز جو ہیں, لینڈنگ ایجنسیز, وہاں سے بھی آپ کو ریلیف ملے گا. ڈیفرڈ پیمنٹس میں بھی آپ کو ایشو نہیں ہوگا, کیونکہ ایک کمفرٹ لیول آ جائے گا لینڈرز کا کہ اب پاکستان کی از آؤٹ آف ڈینجر ایز فار ایز دا پیمنٹس آر کنسرنڈ. یہ تو میں سے ایگری کرتا ہوں. بٹ اس وقت آپ کا جو کرائسس ہے یہ سالو ہو بھی جائے گا لیٹس سے بائی دی اینڈ آف دس منتھ, تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ یہ پرابلم جو ہے آپ کا ہمیشہ کے لیے مسئلہ حل ہو گیا. دس از اونلی اے شارٹ ٹرم سولوشن. یو ول گیٹ اے بریدر اور شارٹ ٹرم بریدر, یس آئی ایگری, بٹ آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ پھر جو 2023 جون ہے وہاں پہ آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا فگر جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اب وہ اتنا نیرو کر دیا ہے کہ ہم نے $10-11 billion پہ آ جائے گا, پھر آپ کی $15 سے $16 billion ڈیٹ پیمنٹس ہیں نیکسٹ ایئر کے لیے, تو $30 billion کا برڈن آپ کے پاس نیکسٹ فائنینشیل ایئر کے لیے موجود ہے. یہ تو مسئلہ حل ہو جائے گا. پھر آپ ایکچولی یہ برڈن ہی ہمارے لیے ایشو ہے, ادروائز جو ابھی کے اگر تھوڑا سا ڈیفیسٹ دیکھا جائے تو وہ اتنا زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے. میں اس کو اس طرح سے دیکھوں گا کہ آپ دیکھیں کہ جو اکانومی کی ہماری سائز ہے $350 billion کی ہماری اکانومی ہے, اس میں اگر آپ کو $10 سے $15 billion کا لیٹ سے ایشو ہے, تو آپ ایبسولوٹ ٹرمز میں دیکھیں کہ $350 billion میں $10 to $15 billion تو کچھ بھی نہیں ہے نا. مسئلہ یہ ہے کہ ہم ایشو ہمارا ریزالو کر رہے ہوتے ہیں ہماری بیلنس شیٹ کا. ایک اکانومی ایک الگ چیپٹر ہے, ایک الگ ڈیبیٹ ہے. معیشت اور یہ جو آپ کے فائنینشیل ایشوز ابھی چل رہے ہیں, دونوں کو تھوڑا سا الگ کر کے دیکھنا ہوگا. یہ تو آپ صرف ابھی جو
جو مسئلہ حل کرنے جا رہے ہیں ہمارے فائنینس یہ instant منسٹر measures صاحب جو ہیں، وہ تو آپ صرف اور صرف ہماری جو فائنینشیل پوزیشن ہے اس وقت، جس میں ہمارے پاس پیسے کچھ ہم کو چاہیے نہیں ہوتے ہیں، اگر ہمارے پاس تو ہم ٹیکنیکل ڈیفالٹ میں خدا نہ خواستہ جا سکتے ہیں، اس کو سالو کرنے کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے نا کہ یہ میرے پاس شارٹ فال ہے. شہزاد صاحب تو چیلنجز تو بہت سارے ہیں، لیکن شروعات کرنے کے لیے کہیں سے تو شروعات کرنا یہ ہو جائے گا مسئلہ حل، اس میں ایشو نہیں ہے، یہ ہو جائے گا، یہ مسئلہ حل کر لیں گے. لیکن ایک طرف سے اتنا کرٹکس اپوزیشن کی جانب سے ڈیلی بیسس پہ ہا ہا ہو کے تو وہ تو جب تک سالو نہیں ہوگا کرٹیسزم تو ملے گی. ٹھیک ہے، لیکن یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. لیکن سر کرٹیسزم تو ملیں گے، لیکن پیدا کردہ جو ایک ڈیفیسٹ یا چیزیں ہیں وہ بھی تو انہی کی ہے نا. پھر یہ میں اس سے ایگری نہیں کرتا. میرا تھوڑا ڈفرنٹ ویو ہے، اس لیے کہ اس میں بھی پرسیپشن والی بات ہوتی ہے. اگر وہ چیزیں وہ گورنمنٹ چل رہی ہوتی فار ایگزامپل، تو یہ سارے ایشوز پھر انہی کو دیکھنے نہیں، وہ ایشو اتنی جلدی وہ ایشوز آتے نہیں، کیونکہ ایک چلتی ہوئی چیز جو ہے نا اس میں سب وہ کریڈیبلٹی آپ کی چل رہی ہوتی ہے، آپ کی نیگوسیشن چل رہی ہوتی ہیں. جب آپ نے بریک لگایا اس کو تو ایک دم سے انسرٹنٹی آ گئی. سر وہ آئی ایم ایف معاہدے سے ہی بیک آؤٹ ہو گئے. پھر میں اگین بولوں گی کہ یہ ایک پولیٹیکل ڈیبیٹ ہے. وہ تو خیر ہمیں نہیں پتا کہ بیک آؤٹ ہو گئے نہیں ہو گئے، لیکن جب ہم شوکت ترین صاحب کو سنتے ہیں تو ہمیں کوئی ایسی چیز اس میں نظر نہیں آتی. وہ کہہ رہے معاملات حل ہونے کی طرف جا رہے تھے. بہرحال دیٹ از آل جب حل ہونے کی طرف جا رہے تھے تو پھر ٹرانچ ریلیز کیوں نہیں ہوئی تھی؟ یہ بھی تو کوسچن مارک ہے نا سر. وہ اسی لیے نہیں ہو رہی کہ انسرٹنٹی کریٹ ہو گئی. اب ناٹ دس آل واٹر انڈر دا برج. مسئلہ یہ کہ اب یہاں سے اب آگے کب کیسے چلیں گے. ٹھیک ہے، یہاں سے اب آگے ایسے چلیں گے کہ آپ اس مسئلے کو حل کریں. یہ مسئلہ آپ کا فائنینشیل پرابلم صرف سالو کرے گا. آج اتنے پیسے مل جائیں گے، اتنے پیسے آپ نے اگلے سال دینے ہیں. ان سمپل ٹرمز میں آپ سے ہی بات کروں. لیکن یہ مسئلہ حل کرنے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ نے اکانومی کو ٹھیک کر دیا. اکانومی ٹھیک کرنا ایک الگ بات ہے اور یہ فائنینشیل پرابلم کو سالو کرنا ایک الگ بات ہے. تو ہمارے انفارچونیٹ سچویشن یہ ہے پاکستان کے اندر کہ کہیں 5 ایئر پلان نہیں ہوتا، کہیں 3 ایئر پلان نہیں ہوتا. اکانومی کیسے چلانی ہے اس کا کوئی پراپر تھنک ٹینک ہونا چاہیے، اور اکانومی کو کے لیے ایک ایسی تھنک ٹینک ہونی چاہیے اور ایسی پالیسیز ہونی چاہیے جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. یا تو اس کو بالکل الگ کر دیں کہ کوئی آئے کوئی جائے، اکانومی کا ایک فریم ورک ہو کہ اس پہ وہ چل رہی ہو. تو یہ میرا خیال ان چیزوں کو سوچنا پڑے گا، کوئی ایسا پلان بنانا پڑے گا. ادروائز ویل بی اسٹک اگین نیکسٹ پڑے گا. ابھی ہمیں جوائن کیا ہے شمس الاسلام صاحب نے. آپ اوور کال موجود ہیں، ایکسپرٹ بھی ہیں، اینالسٹ بھی ہیں. ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم سر، ویلکم ٹو دی شو. وعلیکم السلام. شمس صاحب پلیز یہ بتائیے کہ اوور آل آئی ایم ایف کی بات کی جا رہی ہے کہ آئی ایم ایف کا اگر ڈیل ہو جائے، چیزیں ایک ٹرانچ ڈیلے ہے وہ ان ہینڈ ہوتی، تو آج یہ تھوڑا سا کیوس مچ رہا ہے، تھوڑا پینک ہے، تھوڑا یہ بھی ہے کہ مارکیٹ بھی سینٹیمنٹ ڈریون ہے، تو یہ سب چیزیں نہ ہوتی. اور دوسری طرف شہزاد صاحب بھی ہمارے پاس موجود ہیں تو ان کا بھی ایک اپنا انالیسز ہے. فرسٹ یور ٹیک، آپ یہ بتائیے کہ اوور آل کیا دکھائی دے رہا ہے اور اکانومی کس ڈائریکشن میں؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ آئی ایم ایف کا جو آپ کی میٹنگ ہونے والی ہے اینڈ آف دس منتھ، موسٹ پروبیبلی اس میں یہ ہے کہ ہمارے وہ ٹرانچ ریلیز ہو جائے گی. اور آج آپ نے مارکیٹ میں دیکھا کہ روپیہ جو ہے وہ انٹر بینک میں بھی تھوڑا اپریشیٹ ہوا، لیکن مارکیٹ پرائیویٹ اوپن مارکیٹ میں کوئی 4-4.5 روپے کا جو ہے اس کے اندر ڈالر کے ریٹ میں کمی آئی ہے، جو ایک اچھا سائن ہے. کیونکہ جب بھی پرائیویٹ سیکٹر اوپن مارکیٹ میں ریٹ گرتا ہے تو اس کا اثر انٹر بینک مارکیٹ میں بھی فردر پڑتا ہے، اور آپ کل مزید دیکھیں گے کہ ڈالر جو ہے ریٹ اس کا نیچے آئے گا. باقی رہے کہ آپ کے جو اکانومی کی پوزیشن اس وقت یہ ہے کہ جب آئی ایم ایف کا آپ کا ہو جاتا ہے تو پھر ہمارے پاس جو ہے دوسرے جتنے بھی جو آئی ایم ایف کے ممبر ہیں، جو ہمارے فرینڈلی دوست ممالک ہیں، ان سب سے پھر ہمیں جو ہے امید ہے کہ جو ہم چاہ رہے ہیں کہ کچھ ہم فنڈ ارینج کر لیں وہ ہو جائے گا. تو اکانومی ہوپ فلی اس کے اندر پوٹینشیل بہت ہے. ہمارے کچھ ڈائریکشن کو کچھ صحیح کرا جائے، کچھ پالیسیز کو صحیح کیا جائے تو ہماری ایکسپورٹس بڑھائی جا سکتی ہے. ریمیڈنس میں آپ دیکھیں کہ جو کمی آئی ہے ایکسپورٹ میں، ابھی حالیہ جو تھوڑی کمی آئی ہے وہ اور بہتر ہو سکتی ہے، اور زیادہ ایکسپورٹ بڑھ سکتی ہے، جس سے ہمارا جو ڈیفیسٹ چل رہا ہے وہ نیرو ڈاؤن ہو جائے گا. رائٹ سر، ایشو تو ایکچولی یہی ہے نا، جو ڈیفیسٹ جو چل رہا ہے وہ ایشو ہے. یہ نہیں ہے کہ ابھی جو ہمارے پاس ان ہینڈ ڈیفیسٹ ہے، جو ہمیں لانگ ٹرم ایک ڈیٹ ہے، وہ ایکچولی ایشو ہے، جو کہ میں شہزاد صاحب سے بھی آلریڈی بات کر رہی تھی. اس کے بارے میں پلیز بتائیے کہ چیلنجز پاکستان کے لیے انسٹنٹ میجرز جو ریکوائرڈ ہیں صرف وہی لینے کی ضرورت ہے فرسٹ آف آل، یا پھر ہمیں پورا ہی ایک نیو سے پلاننگ اور ڈیولپمنٹ کچھ الائن کرنا پڑے گی؟ دیکھیں جی، ہمارا جو اکنامک ماڈل ہے وہ آپ پچھلے 70-75 سالوں سے دیکھیں گے، بلکہ 60s میں تھوڑا ڈفرینٹ تھا. اس کے بعد جو ہے ہمارا اکنامک ماڈل ٹوٹلی ایک اسٹیگنیٹ اس پیج پہ چلا گیا ہے کہ اسٹیریو ٹائپ پالیسیز چل رہی ہیں. اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اور آپ کی جو امپورٹس ہے اس کو آپ نے جو اتنا بڑھایا ہے، اس کی وجہ یہ تھی کہ پچھلی جو گورنمنٹ تھی انہوں نے بھی امپورٹس کو بڑھا کے اپنے ریونیو کو بڑھانے کی کوشش کی ہے.
इस वक्त आपको ज़रूरत यह है कि हम एटलीस्ट 1 साल तक जो है अपनी इंपोर्ट्स को, जो इतनी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, जैसे गाड़ियाँ आती हैं और दूसरी चीज़ें आती हैं जिसकी ज़रूरत नहीं है इस मुल्क को, एक गरीब मुल्क है जहाँ पर $3 एक आम आदमी कमाता है, दिहाड़ीदार 1000 रुपये उसको मिलते हैं, तो वहाँ पर आपको अगर इतनी इंपोर्ट्स फ्रीली जारी रखेंगे तो फिर आपकी एक तो ना लोकल इंडस्ट्री ग्रो हो सकेगी और ना आपके पास से एक्सपोर्ट का पोटेंशियल, आपके पास सरप्लस जो है वो बढ़ सकेगा। हमें एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए आउट ऑफ द बॉक्स कुछ देना पड़ेगा, क्योंकि ये भी खबरें सामने आई हैं कि एक्सपोर्टर जो है वो डॉलर को होल्ड करते हैं कि अगर आप एक्सपोर्ट रिफाइनेंस जो दे रहे हैं वो आप रुपए में देते हो, उसके ऊपर 10% इंटरेस्ट रेट है, तो अगर रुपये 10 दिन के अंदर 10% डिवैल्यू हो जाता है तो 1 साल के दिन उसको तो फ्री में फंडिंग हो गई, तो वो आपको चेंज करना पड़ेगा, थोड़े से सख्त जो इकदाम लेने पड़ेंगे आपको। FE25 में जाके डॉलर की शक्ल में आप लोन दें। गवर्नमेंट की जानिब से ऑलरेडी अनपॉपुलर डिसीजंस लिए गए हैं, रादर देन कि उन्होंने एक पॉपुलर डिसीजंस लिए हों या अपनी सियासत को चमकाया हो। वो तो पहले ही बोल रहे हैं कि रियासत की बात कर रहे हैं और सियासत को साइड में रख रहे हैं। तो आप ये बताइए सर, कल फाइनेंस मिनिस्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी थी और उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग में बताया था महंगाई को कंट्रोल करना है, कुछ ऐसे डिसीजंस हैं जो ले लिए गए हैं ऑब्वियसली, और कुछ ऐसे सुपर टैक्स की सूरत में जो है वो इंडस्ट्रीज के ऊपर भी जो है ये टैक्स लगाया गया है, उसके बारे में क्या बताएंगे? और दूसरा ये कि एक्सपोर्ट उससे जो है वो क्या मुतासर होगी, जो कि इंडस्ट्रियलिस्ट ज्यादा उसके ऊपर पॉइंट आउट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। जी देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, कल जो फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने एक चीज को बड़ा इंडिकेशन के तौर पर उन्होंने जाहिर किया कि मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी जो है महंगाई कम करना नहीं है। नेचुरली वो जो उन्होंने बात की है, जिस तरह से वो किराए में बात की है, वो ये था कि इस वक्त मुल्क की जो सिचुएशन ऐसी है कि उसको इकोनॉमी को कॉन्ट्रैक्ट करके डिफॉल्ट से बचाना था और वो उसकी तरफ जा रहे हैं। लेकिन आगे जाके आपको जो है महंगाई सबसे पहले ही आपकी नंबर 1 प्रायोरिटी होनी पड़ेगी, क्योंकि आपको पता है इस मुल्क में मासिस जो है 22-23 करोड़ की आबादी के अंदर आधे से ज्यादा बल्कि 60% जो है वो गरीब लोग हैं और एक मिडिल क्लास जो है वो बड़ी तेजी से नीचे जा रही है। तो उसके लिए जो तकलीफ है जो वो महंगाई दूर करने से हो सकती है। आपके पास लोकल अजनास होती है, हमें कोई इतनी परेशानी नहीं है, लेकिन उनको मैनेज किया जाए, एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स लेके। आपके पास राइस बहुत बड़ी क्रॉप होती है, 8.4 मिलियन तक की लास्ट क्रॉप हुई, आपके पास वीट की अच्छी खासी क्रॉप है। तो आप अगर होर्डिंग पे और प्रॉफिटेरिंग वालों के ऊपर सख्ती करते हैं तो आपकी इन्फ्लेशन जो है वो नॉर्मल आ जाएगी। ये बहुत से लोग ये कहते हैं जी फ्री मार्केट फोर्सेस पे आप छोड़ दो। मार्केट फोर्सेस में अगर नास्टी फोर्सेस हो तो उसके ऊपर जो है आपको डंडा चलाना पड़ता है, वरना फिर आपकी साहब मैं यहाँ आपको पॉज करूंगी, मैं शहजाद साहब से उनका पॉइंट ऑफ व्यू पूछना चाहूंगी। शहजाद साहब, यहाँ पे इश्यूज ये आते हैं कि जब आप यहाँ सस्ता कर देते हैं, यानी कि अजनास की कीमत, जैसे उन्होंने कहा कि फूड आइटम्स की, इशू ये होता है कि लोग जो है वो वहाँ पर सरप्लस करने के लिए या फिर उसे अपने पास होल्ड करने के लिए काफ़ी मार्केट से चीज़ों को गायब कर देते हैं, जिसका इम्पैक्ट ये होता है कि बाद में डिमांड का एक पंप अप जो है वो एक इशू क्रिएट हो जाता है। तो ये इस तरीके की चीज़ों को भी थोड़ा सा रोकने की ज़रूरत है, इस चीज़ों को, इस माफिया को भी कंट्रोल करने की ज़रूरत है, क्योंकि एट द सेम टाइम हमारे पास जो इश्यूज़ हैं, हमारे पास जो एक पुअर स्ट्रैटा है उसको कंट्रोल करना है, ना कि आप जो है वो पेट्रोल की सूरत में इंसेंटिव दें और सभी उससे फ़ायदा उठाएं। प्लीज़। डिजिटाइजेशन विल सॉल्व दिस प्रॉब्लम। हाउ? या फिर कमोडिटीज़ एक्सचेंज जैसे इंडिया में, ये एक्चुअली हमारे यहाँ हमारी जो जीडीपी है ना $350 अरब की, इसमें 40% ऑफ द जीडीपी इज एग्रीकल्चर रिलेटेड। ओके। और 40% जो जीडीपी आपका एग्रीकल्चर रिलेटेड, उसमें हमारी कोई कलेक्शन नहीं होती है, क्योंकि जो आपने प्रॉब्लम जो हाईलाइट किया उसकी वजह ये प्रॉब्लम है मिडिलमैन की वजह से। ना प्राइस स्टेबिलिटी आती है, ना प्राइस इक्विलिब्रियम आप अचीव कर सकते हैं, उसके अंदर मिडिलमैन जो है बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करते हैं, तो फार्मर को भी बेनिफिट नहीं होता और एंड कंज्यूमर को भी बेनिफिट नहीं होता। आपने रिसेंटली देखा होगा कि इस दफ़ा मैंगोज़ के सीज़न में व्हाट्सएप आ रही थी कि पैकिंग करके मैंगोज़ आप अगर आप ऐप पे दे दें तो आपको घर पे पहुंच जाते थे। प्राइस स्टेबिलिटी आपको मैंगो में नज़र आई थी क्योंकि वो उसमें डिजिटाइजेशन आ गई थी। इसी तरह सूनर और लेटर मेरा ख्याल है कि एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में जब डिजिटाइजेशन आएगी तो ये बीच का जो गैप है, ये जो है ये इसमें इक्विलिब्रियम, आपको प्राइस इक्विलिब्रियम आप अचीव कर सकेंगे। नंबर 1 ये। दूसरी बात इन्होंने कही कि आपकी जो इन्फ्लेशन है उसमें जैसे आपकी वीट की क्रॉप है, दूसरी क्रॉप्स हैं, आपकी फूड सिक्योरिटी शुड बी द प्रायोरिटी इन नेशनल सिक्योरिटी। जो आपके इश्यूज़ हैं उसमें सबसे पहली आइटम होनी चाहिए फूड सिक्योरिटी किसी भी कंट्री के लिए। फूड सिक्योरिटी के लिए आपका जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जो आपकी है, आपको उसको देखना होगा कि आप को वीट इंपोर्ट ना करनी पड़े, यानी आप 75 साल के बाद भी अगर आप वीट इंपोर्ट करें जो आपका स्टेपल फूड है एग्जैक्टली वो ना करनी पड़े। क्या आपको शुगर केन चाहिए या उसकी जगह आपको कॉटन उगानी है। अच्छा, फिर आपका एडिबल ऑयल जो है
وہ آپ امپورٹ کرتے ہیں. ایڈیبل آئل کی جگہ آپ ریپ سیڈ لگا سکتے ہیں, آپ سن فلاور لگا سکتے ہیں اور اس کو سبسٹیٹیوٹ کر سکتے ہیں لوکل پروڈکٹ سے. سبسٹیٹیوٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, تو جب تک آپ یہ پرابلم سالو نہیں کریں گے, آپ کا انفلیشن کا جو فوڈ انفلیشن کا جو سلسلہ ہے وہ رکنے والا نہیں ہے. اس لیے میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کہ اکانومی ایک الگ چیپٹر ہے, یہ چیز آپ سولو کر لیں, اس کے بعد آپ کو اکانومی کو سیدھا کرنے کے لیے بہت ساری اور چیزیں. پھر یہ ایکسپورٹ آپ کیسے بڑھائیں گے, امپورٹ کو آپ کیسے روکیں گے, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو مینیج کرنے کے لیے. رائٹ. تو یہ تو بہت سارے شمس صاحب بہت سارے چیلنجز ہیں اور ون بائی ون نہیں بلکہ ساتھ ساتھ سب کو جو ہے وہ لے کے چلنے کی ضرورت ہے. جیسے کہ ایسا نہیں کہ صرف ایک سیکٹر کو آپ نے سیدھا کر دیا اور پھر اس کے بعد آپ جو ہے وہ سائڈ لائن ہو گئے. اس کے بارے میں پلیز کچھ بتائیے کہ انسٹنٹ ڈیسیجنز جو کہ گورنمنٹ آلریڈی لے رہی ہے, اس کے باوجود آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسے ڈیسیجنز مزید ریکوائرڈ ہیں, کیونکہ یہاں پر سپر ٹیکس ایک ون آف دی ہم کہہ سکتے ہیں کہ آئیڈیل وے نکالا گیا ہے, وہ ان لوگوں کے لیے خاص کر کے جو کہ ملک طریقے سے چلا سکتے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک اس طریقے کے کچھ اور ڈیسیجنز بھی ریکوائرڈ ہیں؟ اچھا, پہلے تو میں آپ کو ابھی شہزاد صاحب جو کہہ رہے تھے کہ جی انڈیا جیسا ماڈل لے آئے, ہم پہلے تو یہ سمجھ لیں کہ ہماری جو ایگریکلچر سیکٹر جس کے اندر 67% کے قریب ہمارے لوگ انوالو ہیں, اس کا ڈائنامکس اور انڈیا کے ڈائنامکس ڈفرینٹ ہیں. انڈیا کی جو ایریبل لینڈ ہے وہ بہت زیادہ ہے, پاکستان کی ایریبل لینڈ لیس دین 1% ہے. پھر اس کے بعد پاکستان میں جو گروز ہیں جو زیادہ تر انگیج ہیں, ان کے پاس جو ہے اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ وہ اپنے آپ کو ماڈرن ایگریکلچر میں لے کے جائیں, یا پریسیشن کا تو ہم دور تک سوچ ہی نہیں سکتے فی الحال. تو ہمیں سب سے پہلے حکومت کو یہ چاہیے کہ ان کی جو ہے انٹرونشن جہاں پر ہوتی ہے نا گورنمنٹ کی, چاہے وہ منیمم سپورٹ پرائس ہو یا گورنمنٹ کی بائنگ ہو, وہ ختم ہونی چاہیے. کیونکہ اب جو ہے خطرناک ایک چیز یہ ہو رہی ہے کہ پاکستان میں آپ نے دیکھا کہ یہ 2 سال سے ویٹ امپورٹ ہو رہی ہے. گروورز کہتے ہیں کہ جب ہماری پرائس آتی ہے تو ہمیں پرائس کم ملتی ہے پروڈیوس لے کر آتے ہیں, اور جب مڈل مین ہم بیچ کے نکلتے ہیں تو مڈل مین کو 500 600 اور 900 1000 روپے تک من کے اوپر مل جاتے ہیں. تو وہ اب ویٹ کو چھوڑ رہے ہیں اور دوسری کراپس کی طرف جا رہے ہیں جس میں آپ کی کارن ہے اور آپ کا اس چیز پر دھیان نہیں دیا گیا, اس کو ڈسکریج کیا گیا. جو ایک ہماری بیسک نیسیسٹی ہے, فوڈ باسکٹ ہے, اس کو ڈسکریج کیا گیا پاسٹ ایئرز میں. بالکل. دیکھیں جی, آپ کو آپ کے ساتھ ہی دیکھیں سندھ کے ساتھ جو آپ کا بلوچستان ہے, یہ بلوچستان آپ کا ایک بہت بڑی جو 5 ارب کی آبادی ہے اس ریجن میں, ان سب کے لیے فوڈ باسکٹ ہو سکتا ہے. کیونکہ ہمارے پاس جو یہ جو لینڈ ہے وہاں پر جو ٹرائلز ہوئے ہیں, جہاں پہ کاٹن کراپ, ویٹ کراپ کی بھی کلٹیویشن ہوئی, کاٹن سب سے اچھی وہاں پہ بیسٹ ہوئی ہے. تو ہمارے پاس اس وقت جو اکانومی جو دنیا میں ریسیشن کی طرف جا رہی ہے, ایک ہی حل ہے, اور وہ ہمارا پلس پوائنٹ جو ہے ایگریکلچر ہے. اس کے اندر اگر ہم فوکس کریں اور اس کے اندر گروور کو انسینٹیو دیں, تھوڑا سا انسینٹیو اس شکل میں نہیں کہ آپ ان کو کچھ کیش پکڑا دو. اگر ہم دیکھیں آپ کی 4 بلین سے زیادہ کی اگر ہم آئل کی امپورٹ کرتے ہیں, کھانے کے ایڈیبل آئل کی, تو ہمارے ہاں کینولا کی پروڈکشن بہت زیادہ ہو سکتی ہے, سویابین ہو سکتی ہے. آپ صرف انسینٹیو دے دو کہ 1 ایکڑ پہ 1 بوری زمین آپ کو کھاد فری ملے گی, تو یہی آپ کو لگا کے دیں گے اور آپ کی کراپ بہت اچھی ہو جائے گی. وہ ایریاز جہاں پہ بارشیں ہوتی ہیں وہاں پر آپ کی سویابین ہو سکتی ہے. سپر کینولا ایک ہمارا نیا سیڈ لوکلی ڈیولپ ہوا ہے, اس کی اچھی پروڈکشن ہے. وہ 8,000 روپے من تک کی پرائس ہو کینولا کی, اور آپ کی جو ہے ویٹ اگر گروور کو 2200 روپے ملتے ہیں, تو بہت زیادہ فرق ہے. ان کی لائیولیہڈ چینج کرنا بھی حکومت کی پرائرٹی ہوتی ہے, اور پھر لوگوں کو فوڈ سیکیورٹی بھی دینی ہے. تو آپ کو ایک ڈائیورس اسٹریٹجی رکھنی ہوگی, اور انٹرونشن ختم کر دینی ہے تمام. رائٹ. شمس صاحب, ڈالر کی جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ آج کچھ کمی دیکھی گئی ہے, ڈپریسیشن دیکھی گئی ہے. آنے والے دنوں میں کچھ ایکسپیکٹیشن ہے, فنڈامنٹلی اسٹرانگ ہے روپی, بٹ تھوڑا سا ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ ایسے سینیریو بھی کریٹ کیے جاتے ہیں, یعنی کہ اگر IMF کی ٹرانچ ڈیلے ہے اس کی وجہ سے بھی, یا پھر ایک پولیٹیکل انسرٹنٹی کی وجہ سے بھی ہائر سائڈ پہ روپی جاتے ہوئے ڈپریشیٹ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے. تو اگین میں یہی کوشچن کروں گی کہ آنے والے دنوں میں کچھ مزید روپی جو ہے وہ اپریشیٹ ہوتا ہوا دکھائی دے گا, کب تک یہ امکانات ہیں, اور مہنگائی کا جو ہے وہ ایک جو بحران کہہ رہے تھے, یا مہنگائی کا جو ہے وہ ایک کافی حد تک ایک ایشو کریٹ ہو رہا ہے, وہ کتنا کنٹرول ہوگا؟ دیکھیں جی, اگین میں پھر یہ کہوں گا کہ ہماری مارکیٹ چاہے وہ کموڈیٹیز کی مارکیٹ ہو یا ہماری فوریکس مارکیٹ ہو, اس کے اندر بہت سارے اسپیکولیٹرز ہیں, اور اسپیکولیشن بھی ہوتی ہے, اور پھر ساتھ ہی ہماری آپ کی جو آپ کو پتا ہے کہ آپ کی پیرالل اکانومی بھی چل رہی ہے, اس کے اندر بھی بہت سا ہوتا ہے. تو آپ کا جو ڈالر کا جو ریٹ جس ویلیو پہ ہونا چاہیے ایکچوئل, وہ تو 200 روپے سے کم ہونا چاہیے. وہ 191 92 روپے 95 تک میکسیمم ہونا چاہیے تھا, لیکن اس کو 240 پہ پہنچایا گیا. اس میں بھی بہت زیادہ جو ہے آپ کی اسپیکولیشن ہوتی ہے, وہاں پر بھی بہت زیادہ وہ آپ کا جو ہنڈی حوالے کی وجہ سے بھی آپ کا وہ اثر پڑتا ہے. ہمیں اپنی مارکیٹس کو مارکیٹ بنانا پڑے گا. یہ جو فریلی ہم نے ان کو لینینٹ چھوڑا ہوا نا, اس کو آپ کو چینج کرنا پڑے گا. دنیا میں
ہر مارکیٹ میں ڈسپلن ہوتا ہے. یہاں پر ڈسپلن ہی نہیں ہے, جس کی وجہ سے ہر وہ شخص جب وہ دیکھتا ہے کہ کھانے کا تیل مہنگا ہو رہا ہے وہ ذخیرہ کر لیتا ہے, اپنے گھر میں لے کے رکھ لیتا ہے. اسی طرح سے ڈالر جو ہے اس کو ذخیرہ کیا جاتا ہے. تو اس کو آپ کو کریکشن کے لیے ایک پالیسی اچھی سی لے کے اچھا مزید ہو بھی رہے ہیں, میں نے کچھ ویڈیوز بھی دیکھی ہیں, کچھ کریک ڈاؤن کیا بھی گیا ہے ریسنٹلی, اور مزید جو ہے وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس میں ضرورت ہے. سر تھینک یو سو مچ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, کافی ڈیٹیل انالیسس. شمس صاحب ہمارے ساتھ جو ہے وہ اوور کال موجود تھے. شہزاد چامری صاحب موجود ہیں, ان سے مزید بات کرتے ہیں. شہزاد صاحب, اب جب کہ یہ چیزیں دیکھی جا رہی ہیں کہ مہنگائی ہو رہی ہے, تو ایز اے نیشن آپ تنقید کرنے کے لیے تو سبھی آگے آ جاتے ہیں, لیکن اپنی رسپانسبلٹی کو بھی سمجھنا چاہیے. جیسے ہم پہلے پریویس پروگرام سے بھی بات کر چکے ہیں اس بات میں کہ ہم کسی سے بھی پوچھتے ہیں تو اس کی ایک اپنی وش لسٹ ہوتی ہے کہ پاکستان میں یہ نہیں ہے, پاکستان میں وہ نہیں ہے. آپ پاکستان کے لیے ٹیکس دے رہے ہیں, یہ بھی تو دیکھیں سر. دیکھیں ٹیکس دینا اپنی جگہ پہ وہ ایک علیحدہ چیز ہے. ٹیکس کے بعد جو ہے وہ چیزیں اویلیبل ہونا اور کنزمپشن وہ ایک الگ ایشو ہے. لیکن بہرحال جب آدمی کرائسس میں آپ کی کنٹری ہے تو میں اس چیز کو میں سمجھتا ہوں کہ کنزمپشن جو ہے اس میں ہر پاکستانی سٹیزن کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ کنزمپشن دیکھ کے کرے. ایک تو یہ کہہ رہے ہیں ہورڈنگ نہ کریں, ذخیرہ اندوزی نہ کریں, رن نہ کریں. سپر مارکیٹس میں ہمارے یہاں پیٹرول پمپس پہ بھی دیکھا ہے رن ہو جاتا ہے, تو تھوڑی سی پینک کر لیتے ہیں لوگ. یہ نہیں ہونا چاہیے. دوسرا انہوں نے ذکر کیا کہ یہ جو روپی ڈالر پیرٹی میں یہ اسپیکولیشن وغیرہ, تو بالکل وہ ایلیمنٹ موجود ہے اس میں. اسٹیٹ بینک نے انٹروین نہیں کیا, جب اس کو فری چھوڑ دیا. تو اگر اسٹیٹ بینک کی انٹرونشن ہوتی اور تھوڑے اس کو اسٹیبلائز کرنے کے لیے, تو میرے خیال ہے کہ یہاں تک پرائس پہنچتی نا. اور دوسری بات ہے کہ اگر ان کو پتہ ہوتا جو مارکیٹ پلیئرز ہیں اس کے فوریکس کے کہ اسٹیٹ بینک کی انٹرونشن ہوگی تو شاید اتنی اسپیکولیشن نہ ہوتی. تو بہرحال اب یہ اس وقت ہم اس چیز کو فیس کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ اسٹیٹ روپی ول اسٹیبلائز ناؤ دس پوائنٹ, اور یہ جو ٹرانش آ جائے گی, اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہو گیا, بورڈ لیول بھی ہو جائے گا, اس کے بعد اسٹیبلٹی تو آ جائے گی. پھر اس بات ساری وہی آ جاتی ہے کہ وہ شارٹ ٹرم ونڈو ہے, اٹس ناٹ بہت بڑی ونڈو نہیں ہے. لانگ ٹرم کے لیے تو آپ کو اکانومی کے لیے انہوں نے دیکھا, آپ نے ایگریکلچر پہ بہت اچھی باتیں کی, تو میرے خیال سے سب سے بڑا جو ہمارا ایریا ہے نا وہ ایگریکلچر ہے. اس کو تو ہمیں آپ کو کچھ وار فوٹنگ پہ آپ کو درست سمت میں لے کے جانا چاہیے, کیونکہ وہ اگر آپ نے صحیح کر لیا تو باقی دوسری چیزیں یہ اٹس اے لو ہینگنگ فروٹ کہ اتنی آسانی سے آپ کر سکتے ہیں. اتنا مشکل کام بھی نہیں ہے, پہلے اس کو تو آپ کر لیں, جو لو ہینگنگ فروٹ ہے پہلے اس کو توڑ لیں. مشکل کام بھی نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک وار فوٹنگ پہ اس پہ کام ہونا چاہیے. پاکستان کو پتہ ہونا چاہیے کہ کتنا ہمارے پاس ویٹ ہونا چاہیے, کہ کون سی کراپ کتنی ہونی چاہیے, اور ہم کس طرح سے ہم اس پہ. اور یہ میکنائزیشن اور ماڈرن فارمنگ کی جو بات کرتے تھے, ماڈرنائزیشن کی, میرا خیال ہے اس طرف بھی تو آپ کو جانا ہی پڑے گا. اگر یہ حوالہ دے رہے تھے انڈیا کا کہ ان کے پاس ہے, ہمارے پاس نہیں ہے. ایلڈ پر ایکڑ جو ہے ہماری انڈیا اور بنگلہ دیش سے آدھی ہے, تو وہاں بھی ہمارا ایشو چل رہا ہے. پھر ہماری جو لینڈ ہے انڈر اریگیشن, جو فرٹائل لینڈ ہے ہمارے پاس, میرا خیال ہے کہ 22% جو لینڈ ہے وہ استعمال ہی نہیں ہو رہی ہے. اگر میرے پاس فگرز میں نے کہیں سنا تھا, تو وہ یہ ہماری میرا خیال ہے کہ یہاں انکمپیٹنسی ہے. پہلے تو اس کو سالو کریں, پھر آپ کی جو ایکسپورٹس کے ابھی ڈی ویلیویشن ہوئی ہے تو اس کا فائدہ اٹھائیں. اور ایکسپورٹس اگر $32 بلین پہ ہیں تو کچھ ایسا کریں کہ $36-38 بلین تو کم سے کم اگلے سال ہو ایکسپورٹس. آپ نے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, تو میرا خیال ہے کہ اس کو آپ ٹارگیٹ کر رہے ہیں کہ اراؤنڈ 10 to 12 بلین آپ رکھیں گے. لیکن کچھ ایسا ہو جائے, چلیں آپ کے پاس اگر چیزیں تھوڑا سا مینیج کر بھی لی جائیں, تو پھر یہاں پر آپ کو ان لوگوں کو ریلیف دینا ضروری ہے جو مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہو رہے ہیں. اس میں ایک اور ایشو بھی آئے گا, وہ آپ کی فسکل سائڈ ہے. ٹھیک ہے نا, آپ دیکھیں اگر آپ کی اکانومی سلو ہوتی ہے, فار ایگزامپل اس دفعہ کہہ رہے ہیں کہ 2.53% اگر اچیو ہو گئی تو بہت بڑی بات ہوگی. تو جب اکانومی میں سلو ڈاؤن آئے گا, امپورٹس آپ نے کم کی تھی, ابھی گورنمنٹ نے پھر لگژری آئٹمس پہ امپورٹس کا بین ہٹا دیا ہے, کیونکہ وہ فیئر ہے کہ وہ پھر امپورٹ ریلیٹڈ جو آپ کی کلیکشن ہے ٹیکس کی وہ کم ہو جاتی ہے. بہت سارا را مٹیریل ہے سر, جو کہ را مٹیریل ہے, لیکن بیک آف دا مائنڈ یہ فیئر ہوتا ہے کہ یہ آپ کا ریونیو جو ہے وہ کیسے کلیکٹ کریں گے آپ. اور اگر اکانومی میں سلو ڈاؤن ہے 3% پہ, پچھلے سال تو 5.86% تک چلی گئی تھی اکانومی, تو آپ کی کلیکشن بہت اچھی ہو گئی تھی. اب آپ کی اگر یہ کلیکشن جو ٹارگٹ ہے 7.5 ٹریلین کا, یہ آپ نے اچیو نہیں کیا, تو آپ کہاں سے پاس آن کریں گے عوام کو اس کے بینیفٹس. تو پہلے تو آپ کو یہ بھی میک شیور کرنا ہے کہ آن دا فسکل سائڈ یو آر ایبل ٹو کلیکٹ واٹ یو ہیو ایکچولی سیٹ اے ٹارگٹ فار یورسیلف وچ از 7.5 ٹریلین روپیز. اگر وہ آپ ٹارگٹ اچیو کرتے ہیں, what about سپر ٹیکس جو ایک سال کے لیے لگایا گیا, سپر ٹیکس کے علاوہ بھی دوسری چیزیں کر رہے ہیں. لیکن اکانومی میں جب سلو ڈاؤن آئے گا تو تھوڑے سے میرے خیال میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. یہ ہمیں اگلے 6 مہینے میں پتہ چلے گا کہ فسکل سائڈ پہ ہم کہاں کھڑے ہیں.
अभी तो पहला महीना है, अभी 1 जुलाई का महीना लेकिन सर नंबर्स अभी तो बड़े सही दिखाई दे रहे हैं, इंपोर्ट के बिल्स भी कम हो गए हैं, थोड़ा सा दिस इज जस्ट 1 मंथ, बट द इकोनॉमी का जो स्लो डाउन है उसका इम्पैक्ट आपको यू विल ओनली सी इन द नेक्स्ट 3 to 6 months, क्योंकि अगर उससे थोड़ा पहले सा नजर नहीं आएगा। इंटरनेशनली ऑयल प्राइस या इंटरनेशनली इन्फ्लेशन को हम नज़र डालें तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक हायर साइड पे दोनों चीज़ें दिखाई दे रही हैं। अभी तक वहाँ से कोई रिलीफ जो है वो ना, अब एक्सपेक्ट तो हम ऑब्वियसली कर सकते हैं लेकिन अभी तक कोई रिलीफ मिला नहीं है सर। तो इस वजह से पाकिस्तान के अंदर थोड़ा 1 महीने के अंदर कुछ ना कुछ चीज़ें मैनेज करके इधर उधर करके अगर थोड़े से नंबर्स स्ट्रॉन्ग हुए हैं तो हम थोड़े से ऑप्टिमिस्टिक हो जाते हैं आने वाले दिनों के लिए। इंशाल्लाह बिल्कुल। और वो जो आपके जो इम्पोर्ट साइड पे आपने ये इंटरनेशनल साइड पे जो आपने कहा कि अगर रिसेशन कंटिन्यू करता है वहाँ पे, जो कि ऑफिशियली मैंने ख्याल है रिसेशन में तो वो आ गए तो क्या दिखाई दे रहा है शहजाद साहब, जियोपॉलिटिकल सिचुएशन कैसी देख रहे हैं आप इंटरनेशनली? वहाँ पे अगर रिसेशन इंटरनेशनली अगर कंटिन्यू करता है, स्पेशली इन द वेस्ट जहाँ पे आपकी एक्सपोर्ट ज़्यादा हैं और इवन इन चाइना, तो वहाँ पे उसका इम्पैक्ट तो आएगा, फिर आपके एक्सपोर्ट ऑर्डर्स पे आएगा इम्पैक्ट। हाँ, दूसरी साइड उसकी ये कि कमोडिटी प्राइसेस स्टेबलाइज होंगे, नीचे आएंगे तो आपको इंपोर्ट्स पे फ़ायदा होगा। तो वो दोनों चीज़ें हैं, बैलेंस कैसे होती हैं। लार्जली वी आर इम्यून टू द इंटरनेशनल इकॉनमी, क्योंकि हमारे अपने इकॉनमी में ज़्यादा इंडिजिनस चीज़ें जो हैं उस पर हमें बहुत काम करने की ज़रूरत है, और वही हम कर लें तो हम फिर काफ़ी है हमारे लिए। राइट चलें जी, फर्दर भी रेट्स भी देखेंगे, कमोडिटीज़ भी देखेंगे, लेकिन मैं मज़ीद आपसे पूछती चलूँ कि आने वाले दिनों में डॉलर जैसे कि हमने बात की कि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रही हैं, आने वाले दिनों में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं सर? शम्स साहब ने कहा कि ओवरऑल 195 जो है एक वैल्यूएशन देखी जाती है, लेकिन ये ओवर वैल्यू कर दिया गया है। देखिए मैंने आपसे पहले भी कहा था कि द रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट जो है वो काफ़ी स्टेबल रहा है हमारा, ठीक है, विच इज़ your rupee against the other currencies, and how much you have depreciated against other currencies and only against the dollar, और दूसरी currencies कितनी depreciate हुई है against dollar। तो वो एक मुवाजना होता है जो बैंक्स वगैरह देखती हैं कि जिससे आपको पता चलता है कि हमारी इंट्रिंसिक वैल्यू जो है वो कितनी है। तो वहाँ पे स्टेबिलिटी है, तो इसका मतलब ये यहाँ पे एक स्पेकुलेटिव एलिमेंट भी है और स्टेट बैंक की इंटरवेंशन नहीं है, इसकी वजह से वो रुपी जो है वो डिप्रिशिएट हुआ है इतना। मैं समझता हूँ कि ये आईएमएफ की ट्रांच के बाद मैं उनसे एग्री करता हूँ जो उन्होंने कहा कि उसको स्टेबलाइज होना चाहिए, उसको रिवर्स गेयर लगना चाहिए। थोड़ा सा सर ये एक आईएमएफ की थोड़ी एक कंडीशन थी कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को ऑटोनॉमस होना पड़ेगा, ये भी एक थोड़ा सा एक डिफ़िकल्ट टास्क हो गया फॉर हम कहें अगर पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए। अदर देन दैट अगर नहीं होता ये चीज़ें तो काफ़ी कुछ बेहतर हो सकता है। नहीं, मेरा ख्याल है वो बहुत ईजी है, वो तो पहले भी ऑटोनॉमस रही है स्टेट बैंक, लेकिन इतना ज़्यादा उसको एक पेपर्स में और आपको एक प्रॉपर स्टेट बैंक एक्ट के तहत उनको जो है वो कर दिया गया, तो ये सब उसके अंदर सिर्फ एक ये चीज़ थी कि जो स्टेट बैंक गवर्नर है उसकी अकाउंटेबिलिटी हम कहते हैं होनी चाहिए थी, जो आईएमएफ कह रहा है कि वो अबव बोर्ड होंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। जहाँ तक अकाउंटेबिलिटी का ताल्लुक है तो वो मेरा ख्याल है कि वो उसमें एक ऐसा एंगल था जिसको रेक्टिफाई होने की ज़रूरत थी, पता नहीं किया नहीं किया उन्होंने। बट अदर देन दैट जो ऑटोनॉमी है स्टेट बैंक की वो पहले भी उन्होंने एंजॉय की, अभी भी कर रहे हैं exactly. वो सारी मॉनेटरी पॉलिसी खुद करते हैं, सब कुछ करते हैं, तो उसमें तो कोई इशू कभी रहा ही नहीं है। और ये इन्होंने इंटरवेंशन नहीं की है, तो ये अब ये अलग बात है कि इस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर शायद उनको फोर्स ना कर पा रहे हों कि आप इंटरवीन करें और डॉलर को, अदरवाइज जो एक पॉलिसी रेट का जो एक हम हर वीकली या फोर्टनाइटली एक बॉम्ब सुनते हैं तो ये भी ना हो सकता था। अब चलें नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। कमोडिटीज और प्राइस के लेटेस्ट अपडेट आज के मार्केट में देखते चलते हैं। गोल्ड की पर तोला प्राइस 1,58,900 रुपीज़, काफ़ी हायर साइड पे गोल्ड प्राइसेस दिखाई दे रहे हैं। गोल्ड पर 10 ग्राम 1,36,230 रुपीज़, इंटरनेशनल गोल्ड रेट पर 1,772.45 डॉलर, ऑयल WTI पर बैरल 96.73, ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल 102.4। नेक्स्टली करेंसीज में 241 रुपीज़ पे बाइंग देखी गई यूरो की एंड सेलिंग वॉज 245 रुपीज़। यूके पाउंड बाइंग रही 288 रुपीज़, सेलिंग वॉज 294। यूएस डॉलर बाइंग रही 241 रुपीज़, सेलिंग वॉज 246 रुपीज़। चाइनीज़ यान बाइंग रही 35.6, सेलिंग वॉज 35.85। नेक्स्टली सऊदी रियाल बाइंग रही 63 रुपीज़, सेलिंग वॉज 64। यूएई दिरहम बाइंग एट 65 रुपीज़, सेलिंग वॉज 66 रुपीज़। कुवैती दिनार बाइंग रही 780.68 and selling is 785.68. ओमानी रियाल लास्टली 645 रुपीज़ पे बाइंग देखी गई एंड सेलिंग। ओवरऑल हम देख रहे हैं एक फ्लक्चुएशन देखी जा रही है और रुपी
देखिए डिप्रिसिएशन के बाद करेंसीज काफ़ी हद तक जो है वो डेली बेसिस पे हमें काफ़ी जो है वो हायर साइड पे देखी जा रही हैं। साथ साथ गोल्ड की बात की जाए तो गोल्ड लोकल मार्केट में हम कह सकते हैं फ्लाई करता हुआ जो है वो ओवरऑल दिखाई दे रहा है, लेकिन आने वाले दिनों में यही एक्सपेक्टेशन है कि जब रुपी कंट्रोल होगा तो ये तमाम चीज़ें मैनेज होती हुई दिखाई देंगी। लास्ट कॉमेंट है शहजाद साहब से पूछते चलते हैं। शहजाद साहब, लास्ट पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए सेफ साइड क्या दिखाई दे रहा है आने वाले दिनों में? यही मैं कहूँगा कि इकॉनमी के लिए कोई 5 ईयर प्लान बना दें, कोई 3 ईयर प्लान बना दें, कोई थिंक टैंक अलग से कर दें, और जो आपके ऐसे एरियाज़ हैं जिसमें काम करने की ज़रूरत है वॉर फुटिंग पे, जैसे एग्रीकल्चर है, ये जो डिफॉल्ट वाला वो है एक हम कह सकते हैं ना कि बोलने की कोशिश की जाती है डिफॉल्ट हो जाएगा पाकिस्तान ऑलमोस्ट डिफॉल्ट हो चुका है, कुछ ऐसी ही बातें की जाती हैं। सर इसके बारे में भी ज़रा लोगों को बताइए कि पाकिस्तान है तो हम है ना ऑब्वियसली। देखें, ये जो मेरा ख्याल है कि ये इसलिए एप्लीकेबल नहीं है पाकिस्तान पे डिफ़ॉल्ट के। कुछ लोगों से मैंने ऐसा भी सुना कि इट्स टू बिग टू फेल की कहानी जो सुनाते हैं वो भी कि भाई इकॉनमी साइज इज़ टू बिग एंड इट विल फेल, ऐसा नहीं है। डिफ़ॉल्ट की कोई सूरत हाल नहीं है। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर है कि अगर आप मैनेज ना कर पाएँ चीज़ों को बर वक्त, तो खुदा ना खास्ता कोई टेक्निकल डिफ़ॉल्ट, कोई एक पेमेंट अगर आपने मिस कर दी तो टेक्निकल डिफ़ॉल्ट में आप चलें तो उसके भी असरात नेगेटिव हो सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी भी कोई चीज़ नहीं हुई है। तो साइज़ हमारी इकॉनमी की मैं फिर से कहूँगा कि $350 बिलियन प्लस डॉलर्स की है। उस पर अगर 10 से 15 बिलियन डॉलर्स का आपका मसला जो अभी चल रहा है, तो अगर आप कोई भी आप मैथमेटिकली देख लें तो ये डिफ़ॉल्ट सिचुएशन नहीं बनती है, क्योंकि इकॉनमी की साइज़ हमारी बहुत बड़ी है। ठीक है, ये हैविंग सेड दैट, इसका मतलब ये नहीं है कि जो आपको आपके मसाइल हैं वो हल नहीं करने या मैनेज नहीं करना, वो मैनेज हो जाएगा। बट मैनेज करने के बाद इकॉनमी को सही करने के लिए कुछ और स्टेप्स लेने होंगे, ताकि बार बार आप वरना अगले साल हम फिर यही बातें कर रहे होंगे। एग्जैक्टली और जैसे अनपॉपुलर डिसीजन, टफ डिसीजन लिए गए हैं, वही एक्सपेक्टेड है कि आने वाले दिन में फर्दर हो ताकि इकोनॉमी की सूरत हाल बेहतर हो। दैट्स इट, थैंक यू सो मच। इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं। शहजाद साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। ओवरऑल आने वाले दिन में इकोनॉमी की सूरत हाल हम ऐसे ही विटनेस करें तो ये हम दुआ नहीं करेंगे, हम ये कह सकते हैं कि ओवरऑल आने वाले दिनों में बेहतरी से बेहतरी की जो है वो एक्सपेक्टेशन भी है, उम्मीदें भी हैं और हालात अच्छे होंगे। दैट्स इट, वाइंड अप करते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।